अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एजे स्पीक्स और मैं हूं तैयबार। नाज़रीन, फौज़ रहमान साहब ने पीटीआई हुकूमत पे केपीके की जो हुकूमत है उन पे काफ़ी कड़ी तनकीद कर दी है। उन्होंने कहा है कि जो केपीके असेंबली है वो एक जेली मैंडेट के तहत ही है। तो सबसे पहले बात यह है कि मौलाना फौज़ रहमान साहब को बलूचिस्तान नज़र नहीं आ रहा, सिंध नज़र नहीं आ रहा, पंजाब नज़र नहीं आ रहा, फिर नेशनल असेंबली भी उनको नज़र नहीं आ रही कि वो किस तरीके से वो लोग आए हैं। फॉर्म 47 पूरा पाकिस्तान जानता है, तो उनको वो कुछ नज़र नहीं आ रहा। उनकी नज़रें सिर्फ और सिर्फ केपीके पर है। तो ऐसा क्यों? ऐसे इसलिए क्योंकि एएनपी और फौज़ रहमान की मौजी थी पीटीआई के आने से पहले। अब जबकि ये तीसरा दौर है पीटीआई का, तो उनकी रोजगार को लगाम आया हुआ है। तो अपनी रोजगार को बहाल करने के लिए के मतलब उनको केपीके में दोबारा खुद को लाने के लिए कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ न कुछ तो कहना पड़ेगा। तो अब उन्होंने केपीके गवर्नमेंट को पकड़ा हुआ है, कह रहे हैं कि केपीके हुकूमत जो है ना वो जेली है। ये कल का उनका बयान है। तो आपको पूरा पाकिस्तान नजर नहीं आ रहा। पूरे पाकिस्तान में एक तो ये बताएं कि इलेक्शन किस तरीके से हुए, दूसरा ये बताएं कि आजकल क्या चल रहा है। तुम्हारा अदालती निज़ाम खत्म हो गया, तुम्हारा महंगाई इतनी बढ़ गई है, वो कुछ नजर नहीं आ रहा। इमरान खान के दौर में जो है ना पीपीपी, ये पेमलन और इसी मौलाना ने लॉन्ग मार्च किए हैं महंगाई के सिलसिले में। हाँ, तो उस वक्त महंगाई थी, जिस तरह मैंने बता दिया कि जो ना पेट्रोल उस वक्त 150 रुपए का था, चीनी उस वक्त 85 रुपए किलो थी, आज वो 200 रुपए चले गए चीनी, और पेट्रोल इस तरह डीजल चला गया 270 रुपए। लेकिन सबको साम सुन गए हैं, सारे आराम से बैठे हुए, कोई मसला ही नहीं मुल्क में। अगर मसला है तो केपीके में मसला है। असल में नाज़रीन, मसला ये है कि इनको अभी आगे होने हैं सेनेट के इलेक्शन केपीके में। 21 तारीख का दिया हुआ है, 21 तारीख को सेनेट के इलेक्शन होंगे, 21 जुलाई को। तो इनका एक है वकील है, क्या नाम है उसका, सेनेटर मुर्तज़ा जेयूआई का एक वकील है। उनसे एंकर ने सवाल किया कि खबर आ रही है कि जो हुकूमत है, वफाकी हुकूमत जो है ना, वो आपको जो है ना 3 सेनेटर्स दे रहे हैं। तो क्या जवाब दिया उन्होंने कि अगर वो 3 सीटें कह दें तो बड़ी आइडियल बात है, ये 3 ही के तो बहुत बेहतरीन होगा, हम तो 2.5 तक भी मान जाएंगे। उनको बस सीटें चाहिए, चाहे जिस तरह भी हो। ये इनकी सियासत है, ये दीन के नाम पे सियासत कर रहे हैं, चाहे वो मौलाना हो, चाहे उससे पहले वो एक क्या नाम है वो उक्रेन वाले का क्या नाम है, वो कह रहे थे कि रमजान के बाद अगर पेट्रोल सस्ता नहीं किया तो तुम्हें ये कर दूंगा ना। तो वो अब सोया हुआ है, क्योंकि उनको ऑर्डर नहीं आया हुआ ऊपर से। जब ऊपर से ऑर्डर आएगा तब ये निकलेंगे ना। तो ये सीन है। हालांकि आजकल जो हालात खराब है, आजकल जो अदालती निज़ाम दरहम बरहम है, महंगाई इतनी सारी, इन सारे सब मरीजों का, ये सब खराबियों का जड़ जो है ना मौलाना है। मौलाना कह रहे हैं कि मुझे जो है ना बाजवा ने कहा था कि आप जो है ना आदम एतमाद दें। अच्छा, तो आप मौलाना के आप जो है ना बाजवा की बात मान रहे थे, तो आपने जो है ना आदम एतमाद लाया, आपने उसकी बात को पूरा कर दिया। पूरी बाद में आप उसी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर आप तनकीद करते हैं कि आप जो है ना इलेक्शन में मुदाखलत करते हैं। ये वही फौज़ रहमान है, ये वही पीडीएम का सदर है, जिसकी वजह से पीडीएम की वजह से वही इमरान खान का हुकूमत गिरा। उसके अलावा पीडीएम ने जो पीडीएम की हुकूमत आई, फिर उसमें क्या क्या नहीं हुआ। उसके अलावा फिर उसने जो है ना आज तक के जितनी भी जिम्मेदारी, आज जितनी भी खराबियां, उसका जड़ ये फौज़ रहमान साहब है।
اور بات کر رہے ہیں کہ KPK میں جیلی مینڈیٹ ہے، باقی صوبے بھول گئے ہیں، وفاق بھول گیا ہے، KPK میں جو ہے نا ڈالی ہوئی ہے۔ اصل میں ان کو جو ہے نا علی امین گڈفون نے بگا دیا ہے DI خان سے، یہ تو وہاں سے الیکشن نہیں لڑ سکا تھا ہارنے کے ڈر سے۔ تب جب آپ نے وہاں پہ ہارنے کے ڈر سے الیکشن ہی نہیں لڑا ہے، آپ کس طرح بات کرتے ہیں؟ آپ تو ادھر پشین میں بھی الیکشن نہیں جیتے ہیں، آپ کو تو زور زبردستی لایا گیا ہے تمہارا صرف منہ میٹھا کرنے کے لیے۔ اگر آپ آج اسمبلی میں نہ ہوتے تو آپ وہی PDM والے نخرے آپ بھی کرتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ناظرین، ایک بندے نے جو ہے نا نامناسب جو ہے نا میں کہوں گا نامناسب تنقید کی تھی، بارش میں اٹکا ہوا تھا بیچارہ، تو اس نے ایک نامناسب جو ہے نا تنقید کی تھی فیلڈ مارشل پہ اور مریم نواز پہ اس نے تنقید کی تھی۔ اصل میں ایسے باتوں کو، ایسے لوگوں کو درگزر کرنا چاہیے۔ آپ نے خود اس کو اتنے ہائی لیول پر پہنچا دیا، اس بندے کے پہلے مجھے اس کے بارے میں نہیں پتا تھا، یہ سب کچھ ہوا تھا، یہ سب کچھ اس نے کہا تھا۔ وہ بندے نے جو بارش میں نامناسب الفاظ استعمال کیے جو میں استعمال نہیں کرنا چاہتا، تو اس کو تو آپ نے ہیرو بنا دیا، آپ نے اس کو پکڑ کے اس سے پھر معافی منگوائی، پھر اب وہ چل رہا ہے۔ اگر آپ 2 دن خاموش تھے وہ سب لوگ بھول جاتے اور آگے سسٹم چلتا رہتا۔ آپ نے اس کو وہ ہم بھول گئے، اس بات کو ہم نے سن کے ہم نے اگنور کر دیا، ہو گیا جو ہونا تھا۔ اس کے بعد آپ نے پھر اس سے معافی منگوائی، وہ بات پھر ہائی لائٹ ہو گئی۔ تو یہ آپ اپنی جو ہے نا حکومتی پالیسیوں کو برداشت کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو علی امین گڈفور کا جو پارلیمنٹری کا جو ایک گروپ آ رہا تھا لاہور، اس پہ جہلم کے مقام ایک بزرگ شیرین ہے، ان کے اوپر جو ہے نا پتے نچاور کیے ہیں، تو اس بیچارے کو بھی پکڑا گیا، اس کو حراست میں لے لیا گیا۔ کیوں ایسے کیوں ہوتا ہے؟ آپ کیوں خوفزدہ ہے؟ خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ناظرین، PTI کا بھی کوئی عطا پتہ نہیں کر کیا رہے ہیں۔ مرزا فردی تھا ڈپٹی چیئرمین سینٹ عمران خان کے دور حکومت میں، پھر اس کے بعد جو PDM بنا اس میں بھی وہ ڈپٹی چیئرمین رہے سینٹ کے۔ تو وہ جو ہے نا کیا نام ہے، اعظم فاتح اور اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈرز اس نے جاری نہیں کیے، حالانکہ وہ تھے PTI کے دونوں بندے جو جیل میں تھے، اعظم فتح اور اعجاز چودھری، وہ جیل میں تھے، ان کو پروڈکشن آرڈر انہوں نے جاری نہیں کیا۔ اسی بندے کو وہ سینٹ کا سیٹ دے رہے ہیں، اس کو وہ دوبارہ سینٹ میں لے کے آ رہے ہیں اس بندے کو۔ تو یہ PTI کو اپنے صفوں میں جو ہے نا آستین کے سام کو ڈھونڈنے چاہیے، بلکہ نظر آ رہے ہیں ان کو نہیں نکال رہے ہیں، یہ پتہ نہیں کیا پالیسی ہے۔ اس کے علاوہ شہباز شریف نے بیان دیا ہے کہ مجھے جب اللہ پوچھے گا کہ آپ نے کیا کام کیا تو میں کہوں گا میرٹ پر کام کیا تھا۔ ناظرین، یہ ایک اسی مذاق والی بات ہے۔ خود فارم 47 پہ آئے ہوئے بندہ، خود بغیر میرٹ پہ آئے ہوئے بندہ، یہ پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہیں، کہ اب پتہ نہیں ان کے کیا خیالات ہیں۔ ان کا یہ خیال ہے میرے اندازے کے مطابق کہ ان کو نہیں پتہ کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو آپ کے نس میں اللہ تعالیٰ آپ کے بارے میں پتہ ہے۔ آپ کس میرٹ کی بات کر رہے ہیں؟ آپ خود 2 نمبری سے آئے ہو، خود فارم 47 سے آئے ہو، اور پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کو گواہی دینی ہے کہ میں نے میرٹ پہ کام کیا ہے۔ واہ، زندہ باد۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو 26 ممبرز کو PTI کے ممبرز پنجاب اسمبلی کو ڈیسیٹ کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ ملک احمد خان جو پنجاب اسمبلی کے اسپیکر ہے، ابھی تک ان کو معطل کیا ہوا ہے، لیکن اب وہ کوشش کرے کہ وہ ڈیسیٹ ہوں۔ ڈیسیٹ مطلب کہ وہ کو اسمبلی سے نکالا جائے، اس کے اوپر دوبارہ ان حلقوں پہ دوبارہ الیکشن ہوں، ان کا یہ کوشش ہے۔ لیکن علی امین گڈفور نے ان کا رسپانس کیا ہے، ان کو رسپانس کیا ہے کہ اگر آپ ہمارے ارکان کو معطل کرتے ہیں، ڈیسیٹ کرتے ہیں، ہم آپ KPK اسمبلی میں آپ کے ارکان کو بھی ڈیسیٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن کیونکہ الیکشن کمیشن سسٹم پنجاب حکومت کے ساتھ ہے، وفاقی حکومت کے ساتھ ہے، تو یہ علی امین گڈفور کی صرف دھمکی ہی رہے گی۔ اوکے ناظرین، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں مزید خبروں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔